अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जहेज़ के बारे में। दोस्तों, हमारे माशरे में जहेज़ को एक लानत समझा जाता है। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इस्लाम एक सादा और खूबसूरत दीन है। इसकी तालीमात हर एतबार से मुकम्मल और काबिल तकलीद है। ज़िंदगी में आने वाले कोई मसाइल ऐसे नहीं हैं जिनका हल हमें इस्लामी तालीमात में ना मिलता हो। इन तालीमात की अमली शक्ल हमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में मिलती है, जिन्होंने ज़िंदगी के हर रुख को दिलकश और दिलनवाज बना दिया है। अगर हम इस अजीम दौर से पहले के हालात का जायज़ा लेते हैं तो ये बात अयां हो जाती है कि ज़िंदगी का जो हसीन रूप हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नज़र आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले इसका नामो निशान भी ना था। इंसान ऐसी बहुत सी बुराइयों में मुब्तला था जो ज़िंदगी के हुस्न के लिए रोग की हैसियत रखती थी। वो लोग सभी किस्म की हलाकी मजहबी माशरती बुराइयों में मुलव्वस थे, यानी शराब नोशी आम थी, जुआ खेलते थे, छोटी छोटी बातों पर झगड़ा शुरू करते थे तो वो लड़ाइयाँ इतनी तवालत इख्तियार कर लेती कि नस्ल दर नस्ल वो सिलसिला ख़त्म होने का नाम ना लेता। रस्म और रिवाज की इन जंजीरों में जकड़े हुए थे कि उनको काटना और तोड़ना उनके बस में ना था। ऐसे हालात में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई, जिन्होंने एक ऐसे माशरे की बुनियाद रखी जो रहती दुनिया के लिए एक मिसाल बन गई। ये फितरत इंसानी है कि इंसान बुराई में ज़्यादा कशिश महसूस करता है। यही वजह है कि आहिस्ता आहिस्ता उसने तमाम जंजीरों को दोबारा पहनना शुरू कर दिया और उनमें एक जंजीर फरसूदा और गैर इस्लामी रसूम और रिवाज की पाबंदी है। उन्हें रसूमात में से एक नहाय तकलीफ और गैर इस्लामी रस्म जहेज़ देने की पाबंदी है। जहेज़ हमारी माशरती ज़िंदगी में एक रची बसी नागज़ेर रस्म की हैसियत अख्तियार कर चुका है। जहेज़ दरअसल घरेलू साजो सामान को कहते हैं जो वालिदैन शादी के मौका पर अपनी लड़की को देते हैं और जिसमें घरेलू ज़रूरियात की चीज़ों के अलावा जेवर और नकदी भी शामिल है। वालिदैन की तरफ से तोहफ़े तोहफ़ देना कोई काबिले एतराज़ बात नहीं है, मगर अफसोस की बात यह है कि ये एक बाकायदा रस्म की सूरत इख्तियार कर गई है और ना देने वाले को बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इस रस्म का हमारे माशरे में इस कदर आम हो जाने की वजह यह है कि मुसलमानों ने ख़ास तौर पर बरस की पाक व हिंद के मुसलमानों ने एक तवील अरसा हिंदुओं के साथ गुजारा है और इस तरह शऊरी और लाशऊरी तौर पर हिंदुओं की बहुत सी बातें सीखने चले गए हैं, क्योंकि हिंदू विरासत में अपनी बेटियों को हिस्सा नहीं देते और इसकी ताफ़ी के तौर पर शादी के मौका पर कुछ जहेज़ दे देते हैं। मुसलमान में भी यही अखलाकी खराबी पैदा हो गई है। हिंदुओं की देखा देखी मुसलमानों ने शरअ के हवाले से बेटियों को जायदाद में जो हिस्सा बनता है उससे महरूम करना शुरू कर दिया है और उन्हें जहेज़ देने लगे हैं। दोस्तों, दिलचस्प बात तो ये है कि जहेज़ की मौजूदा रस्म ज़्यादातर भारत, पाकिस्तान या फिर बांग्लादेश में पाई जाती है और ममालिक में इसका कोई तस्वर नहीं है। इस्लामी नुक्ता नज़र से जब हम इसका मुताला करते हैं तो ये बात रोज़े रोशन की तरह यहाँ हो जाती है कि इस्लाम में जहेज़ की कोई गुंजाइश नहीं। इस्लाम ने बेटी के निकाह और उसकी ज़रूरियात यानी लिबास, ज़ेवर, मुख्तलिफ साजो सामान का बोझ वालिदैन पर नहीं बल्कि नेगर के खर्चात की जिम्मेदारी शौहर पर डाली है। इस हवाले से हमारे सामने बेहतरीन मिसाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने की है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा ज़हरा को हज़रत अली के निकाह में दिया तो उन्हें हिदायत की कि अपनी ज़रा फ़रोख्त करो और इस रकम से लिबास और घरेलू ज़रूरियात का मुख्तसर सामान खरीदो, और ऐसा ही किया गया और जो थोड़ी सी रकम बची वो हज़रत अली ने हक़ के महर के तौर पर हज़रत फातिमा को अदा की। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा ने हज़रत आयशा को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में दिया तो जहेज़ नाम की कोई चीज़ नहीं थी, बल्कि जुमला ज़रूरियात खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फराहम की। इसके बाद सहाबाए कराम और बुज़ुर्गों का तरीका भी यही रहा है और यही नमूना हमारे लिए उसवा हुस्ना की हैसियत इख्तियार कर चुका है। लेकिन अफसोस का मुकाम यह है कि हमने इन तालीमात को बुलाकर जिस रास्ते को इख्तियार किया है वो हमें गुमराही की सिमत ले जाने के अलावा कुछ नहीं दे सकता। बकौल शायर, हम लोग लिए फिरते हैं अब तक भी दिलों में, हम लोग लिए फिरते हैं अब तक भी दिलों में, फरसूदा रसूमात और ख्यालात का तसव्वुर। जहेज़ की इस रज़म में
روز بہ روز اضافے کی وجہ سے خوفناک نتائج وقتاً فوقتاً ہمارے سامنے آتے رہتے ہیں۔ مثلاً والدین کو بڑی قرض لے کر بیٹیوں کو جہیز دینا پڑتا ہے، ورنہ وہ سالہ سال تک بن بہائی گھر میں بیٹھی رہتی ہیں، یا اگر جہیز نہ دیا جائے تو برادری میں ناک کٹ جاتی ہے یا پھر مناسب رشتے نہیں ملتے۔ اگر کوئی لڑکی جہیز کے بغیر سسرال جاتی ہے یا ہاتھ ہوا جہیز نہیں لے کے جاتی تو اسے کم جہیز کے خوفناک نتائج بھگتنے پڑتے ہیں۔ اخبارات میں آئے روز ایسی بے شمار خبریں چھپتی رہتی ہیں، مثلاً جہیز کم لانے کی صورت میں بیوی پر تیل چھڑک کر آگ لگا دی، سسرال کے تانوں سے تنگ آ کر دلہن نے خودکشی کر لی، یا جہیز کم لانے کی وجہ سے دلہن کو زہر پلا دیا گیا، اور آئے دن چولہا پھٹنے کے واقعات تو عام ہیں۔ اس مسئلے کا ایک ایسا خوفناک اور افسوسناک پہلو یہ ہے کہ جہیز کا بندوبست نہ ہونے کے سبب لاکھوں لڑکیاں کنواری رہ جاتی ہیں۔ ارشاد نبوی ہے، اپنی خواہشات کو صرف انتہائی ضروریات تک محدود رکھو، باقی خدا کی راہ میں خرچ کر دو، یہی بہتر عمل ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا ہے، جو قناعت اختیار کرتا ہے وہ کبھی مفلس نہیں ہوتا۔ لیکن افسوس تو اسی چیز کا ہے کہ ہم نے اصل تعلیمات کو بھلا دیا ہے۔ انہیں حالات کو شاعر نے اتنے خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے، قناعت ہی وہ دولت ہے جو ہرگز کم نہیں ہوتی، قناعت ہی وہ دولت ہے جو ہرگز کم نہیں ہوتی، مگر چشم خاص اس راز کی محرم نہیں ہوتی۔ دوستو، معاشرے میں بناوٹ اور مصنوعی زندگی کا تصور مضبوط ہو رہا ہے۔ امیر لوگ اپنی عمارت کا رعب دوسروں پر ڈالنے کی دولت کی بےجا نمود و نمائش کرتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ غریب لوگوں کے لیے زندگی اور زیادہ دشوار ہو جاتی ہے، کیونکہ شادی بیاہ پر اپنی دولت کی جس طرح نمائش کرتے ہیں تو وہ معاشرے میں دوسرے لوگوں کے لیے ایک مثال بن جاتی ہے۔ لوگ انہی کی دیکھا دیکھی وہی راستہ اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لوگ دولت کے حصول کے لیے غلط فہمی اور منفی راستہ اپنانے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ مثلاً معاشرے میں رشوت، اسمگلنگ، چوری، ڈاکہ زنی، دہشت گردی اور اس قسم کی منفی سرگرمیاں فروغ پانے لگتی ہیں، کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ جس معاشرے میں شرافت کی بجائے دولت کو اہمیت دی جائے وہاں ایسے ہی نتائج سامنے آتے ہیں۔ لوگوں میں پیار، محبت اور خلوص کی بجائے نفرت اور حقارت جگہ لے لیتی ہے۔ قول شاعر، عصر حاضر نے دیے انسان کو پتھر کے دل، عصر حاضر نے دیے انسان کو پتھر کے دل، کیا قیامت ہے دل درد آشنا کوئی نہیں۔ انسان کے ہاتھوں سے انسان کا یہ حشر، انسان کے ہاتھوں سے انسان کا یہ حشر دیکھا نہیں جاتا مگر دیکھ رہا ہوں۔ اس مصنوعی زندگی کو فروغ دینے میں ریڈیو، اخبارات، یوٹیوب، ٹی وی، اشتہارات بازی نے بھی بھرپور طریقے سے اپنا کردار ادا کیا ہے۔ ان تمام چیزوں نے انسان کے اندر عیاشانہ اور ماوی زندگی کی ہوس پیدا کر دی ہے۔ اس خرابی کا ایک بہت بڑا سبب یہ بھی ہے کہ جس کا پہلے بھی تذکرہ کر چکی ہوں کہ ہم نے شریعت کے قانون اور وراثت کو نظر انداز کر دیا۔ عموماً لوگ بیٹیوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیتے اور تلافی کے طور پر جہیز دے کر رخصت کر دیتے ہیں، حالانکہ بیٹی جائیداد کی جائز وارث ہوتی ہے اور اس سے محروم کرنا حقوق العباد غصب کرنے کے مترادف ہے۔ اگر بیٹی کو جائیداد میں اس کا شرعی دیا جائے تو جہیز کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ اس لعنت سے نجات کیسے حاصل کیا جائے؟ سب سے ضروری پہلو یہ ہے کہ معاشرے کے بااثر اور صاحب حیثیت لوگ جہیز سے بے نیازی اور بے رغبتی کا نمونہ پیش کریں۔ اس سلسلے میں اسلامی تعلیمات ہمیں اس مصیبت سے نجات دلوا سکتی ہیں۔ اسلام نے بیٹی کی نکاح اور اس کی ضروریات کا بوجھ والدین پر نہیں بلکہ نیک گھر کی ذمہ داری شوہر پر ڈالی ہے۔ اگر صاحب حیثیت لوگ بغیر جہیز کے بیٹیوں کو رخصت کریں تو اس سے ایک اچھی مثال قائم میڈیا بھی اپنا مضبوط کردار ادا کر سکتی ہے۔ معاشرے میں قناعت و سادگی کو فروغ دیا جائے، معیار زندگی دولت کی بجائے شرافت کو بنایا جائے تاکہ دلوں میں نفرت اور عداوت کا خاتمہ ہو، آپس میں محبت یگانگت کی فضا پیدا ہو۔ قول شاعر ہے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں۔ آخر میں اس امر کی طرف توجہ دلانا ضروری ہے کہ بچیوں کی اصل قدر و قیمت مال و دولت یا جہیز نہیں ہوتی جو انہیں دے کر رخصت کیا جاتا ہے، بلکہ اصل دولت ان کی تعلیم، ان کی دینی، اخلاقی اور گھریلو تربیت ہے۔ والدین کو چاہیے کہ وہ بچیوں کو
قرآن پاک اور دین کی تعلیم دیں تاکہ وہ اپنے حقوق و فرائض سے آگاہ ہوں، اور پھر انہیں دنیاوی تعلیم سے جس حد تک اور جتنے اچھے معیار پر ممکن ہو سکے، کیونکہ عورت کا اصل زیور اس کی تعلیم، اخلاقی تربیت ہے، اور اگر لوگ جہیز کی حوث کرنے کی بجائے اعلیٰ صفات کی حامل بچیوں کو ترجیح دیں تو جہیز جیسی معاشرتی برائی پر قابو پانا مشکل نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ میں یہاں پہ اجازت چاہوں گی، اور میری ویڈیو کو لائک شیئر کریں پلیز، اور اس کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ، خدا حافظ۔